ملتمس ہوں. جناب اشفاق شاہین، تالیوں کے ساتھ استقبال کیجیے آج کی تقریب کے صاحب صدر. جفا پر تل ملانا ہے نہ کوئی شور کرنا ہے، جفا پر تل ملانا ہے نہ کوئی شور کرنا ہے، یہ سوچا ہے کسی کو مستقل اگنور کرنا ہے. جفا پر تل ملانا ہے نہ کوئی شور کرنا ہے، یہ سوچا ہے کسی کو مستقل اگنور کرنا ہے. یہ سانپ اور بین کے کردار قصے میں اضافی ہیں. کیا کہنے، یہ سانپ اور بین کے کردار قصے میں اضافی ہیں، حقیقت میں مداری نے تماشا اور کرنا ہے. سانپ اور بین کے کردار قصے میں اضافی ہیں، حقیقت میں مداری نے تماشا اور کرنا ہے.